असां दी खुशकिस्मती है कि असां मौजूद हाँ सैयद अमर अब्बास काज़मी सरकार सजादा नशीन दरबार लाल बादशाह सरकार कलंदर बियाबानी उसने ते इन्हां कोलों असां सखी लाल बादशाह सरकार कलंदर बियाबानी उन्होंने बारे विच जिहड़ा वै जानसांगे वो किधरों आए, क्या सिलसिला, किस तरह इत्थे पहुंचे और उन्हां दियां क्या करामात सन। और शाह साहब कोलों जिहड़ा वै असां ये भी जानसां कि जिहड़े सदर अयूब साहब सन इन्हां ने बारे विच मशहूर है कि सदर अयूब साहब इन्हां कोल बहुत ज़्यादा अशने से और जिहड़ा ये कैपीटल है कराची पहले होना सी इत्थे इस्लामाबाद ही जिहड़ा शिफ्ट होया वै वो भी सखी लाल बादशाह सरकार कलंदरे बियाबानी उन्होंने आखे पर इत्थे जिहड़ा वै कीता ने। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शाह साहब बहुत बहुत मेहरबानी आप आए, आपने दरबार आकर अपने व्यूवर्स को सारी तफसील से आगाह किया। आपकी मोहब्बत है, आपने टाइम दिया। नहीं शाह साहब ऐसा नहीं, आप मेरे लिए काबिल कदर हैं और हर शख्स जो दरबार पे आए वो मेरे लिए काबिल कदर है। ले जी हम थोड़ा सा तफसीली आपको इस चीज़ में आगाह करेंगे। सबसे पहले तो ये कि तमाम देखने वाले व्यूवर्स को मेरी तरफ से निहायत अदब से सलाम पहुँचे। हजूर जो आजकल के हालात जा रहे हैं, जो दौरानियाँ जा रहे हैं, उसमें सबसे पहले हमें ये देखना है कि जिस हस्ती का जिक्र किया गया है हजरत सैयद बाबा लाल बादशाह कलंदर बियाबानी, आप कौन है, कहाँ से तशरीफ लाए, इसमें कोई शक नहीं कि हर बंदे को बाखूब इल्म है कि सैयद हैं, इमाम मूसा काज़म अलैहिस्सलाम के औलाद में से और इमाम के सबसे छोटे बेटे इमाम जाफर सानी उनकी औलाद में से। हजरत बाबा लाल बादशाह सरकार बियाबानी का जो तल्लक है जी वो सैयद कसरां से माइग्रेटेड है जी। सैयद कसरां भी सरकार की जद्द अमजद का जब हुक्म हुआ तो हमारा रुख मरी की जानिब बढ़ा। हमारे से मुराद हजरत बाबा लाल बादशाह सरकार का, क्योंकि आपका एक अदब का मुकाम है तो हम कोशिश करेंगे कि हमसे जो हमारी इतनी हैसियत तो नहीं कि हम एक वली कामिल के बारे में कोई राय दे सकें या उनके बारे में बता सकें, वो जो थे उन्हीं के कमालात का सदका आज हम भी चल रहे हैं। अगर उनकी हमारे साथ निस्बत ना हो, उनका नाम ना हो, शायद हमारी कोई हैसियत भी ना हो। बाबा जी सरकार की जद्द अमजद सैयद कसरां से चली, क्योंकि उस वक्त आप सबको बाखूब पता है बड़े सगीर का आलम ऐसा था कि औलियाए कराम की बाकायदा बाज़ाब्ता अल्लाह की वादनियत के सदके से ड्यूटियां लगा करती थी दीन के लिए कि आप चले जाएं और अपनी अपनी ड्यूटी को पूरा करें। अब औलिया अल्लाह ड्यूटी क्या करते थे देखना ये है, क्योंकि दीन का लफ्ज जब आ गया तो इसकी एक अलग तशरीह, एक अलग ट्रैक है, चले हम उस पर नहीं जाएंगे। बहरहाल हम थोड़ा सा आपको ये वजाहत करना जरूरी समझेंगे। औलियाए कराम का इस पूरे पाकिस्तान के अंदर, इस पूरे खित्ते के अंदर एक बड़ा अहम किरदार रहा है। वो अहम किरदार कुछ इस तरह रहा है कि उस दौर में जब लोग डोगरा राज से बाहर आए, अंग्रेज की गुलामी करते करते थक गए थे, काफी हद तक पिसा हुआ तबका था, बड़ी कम कौमें थी उनमें जो अंग्रेज के खिलाफ जंगजू थे, जो दौरे अंग्रेज के भी जंग करते रहे और बाकायदा उन्होंने फतह पाई। उनका बड़ा अहम किरदार है तारीख में और वो अहम किरदार के साथ आज भी तारीखों में लफ है। औलिया अल्लाह उस दौर में क्या किया कि अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म के मुताबिक औलिया अल्लाह दीन के लिए निकल पड़े। कोई कश्मीर गए, कोई पंजाब गए, कोई बलोचिस्तान गए, कोई सिंध गए, कोई सरहद में गए, इसी तरह मुल्क पाकिस्तान से गुजरते हुए फिर दिल्ली चले गए, न्यू दिल्ली में गए, आगरा गए, रानीपुर स्टेट गए। इस तरह इंडिया के भी मुकम्मल तौर पे आपको तो मैं नाम नहीं सुना सकूंगा, पर मुख्तलिफ मुकामात हैं जिनमें औलियाए कराम जो है वो जाकर अपनी ड्यूटी और मनसब पे कायम हुए। हुआ क्या, अब दीन और औलिया का आपस में क्या तल्लक है, ये एक बड़ी मजे की और बड़ी महजूज बात है। हम हर मजार पे जाते हैं, हर दरबार पे जाते हैं, अकीदत से दुआ करते हैं, हाजिरी देते हैं, औलिया कराम से प्यार रखते हैं, औलिया कराम से कुर्ब रखते हैं। कई हमारे ऐसे भी दोस्त हैं, उलमाए दीन है, जो औलिया कराम के लिए आज भी अपने जहन में खलिश रखते हैं या उनके अकीदे में वो इस चीज की वजाहत किसी और अंदाज से करते हैं। चले मेरी छोटी सी एक गुजारिश है आप तमाम देखने वालों से, और ये जो यहाँ जितने जायरीन बैठे हैं उनसे गुजारिश है, थोड़ी देर के लिए अगर हम 5 मिनट के लिए इस पहलू को यूं ले ले कि उस वक्त औलिया अल्लाह के जब दौर थे, कारिए कुरान कितने थे या कितने कारिए कुरान मौजूद थे। आज तो फतवे लगाना, कुतबात को आगे रख देना और दीन पे बड़े मुदल्लल अंदाज से बात करना, जबकि अगर हम उनकी तारीख पैदाइश पे जाएं तो कोई 80 की पैदाइश का है, कोई 78 की पैदाइश का है, कोई मैक्सिमम 76 की पैदाइश की होंगे। अब एक शख्स जो 76 में पैदा हुआ, 2025 के सोशल मीडिया पे आके वो जब वजाहत करते हैं, उनकी नाराजगी का आलम ऐसा लगता है जैसे ये औलिया अल्लाह को 1400 साल से जानते हैं। ये गलत है जी।
آپ کبھی بھی اس سینچری کے اندر پیدا ہو کر 1400 سال پہلے کی روایات کو مدلل انداز یا اتھینٹک ڈیسائیڈ نہیں کر سکتے. آپ اپنی رائے رکھ سکتے، دین کے ساتھ اس کو منسوب نہیں کر سکتے. رائے الگ چیز ہوتی ہے، تاریخ الگ چیز ہے، اور دین الگ چیز ہے. دین جو ہے اس کی وضاحت قرآن موجود ہے، اور قرآن کی آیت ہے کہ ہر وہ کتاب جو قرآن سے نہ ملتی ہے اس کو دیوار پہ دے مارو. تو جن کے آپ مفہوم پیش کرتے ہیں، اگر تو وہ مفہوم قرآن سے ملتے ہیں پھر تو ہم آپ کی بات کو سننے کو تیار ہیں. تو آپ یہ کیوں بھول جاتے کہ قرآن میں یہ بھی لکھا ہے کہ اولیاء اللہ، ان کے بارے میں بڑا واضح ہے، ولی اللہ کا دوست ہے اور اس سے قرب حاصل کرو. اب یہ بھی تو قرآن کی آیت کے اندر ہے. آپ کو یہ بھی وضاحت کرنی چاہیے کہ ولی کا درجہ اللہ نے قرآن میں کیا رکھا ہے، کیونکہ بات کتاب کلام اللہ کی آ گئی. چلیے ہم کئی سارے موضوعات اس سے بنتے جائیں گے، بات بکھر جائے گی، اس کو سمیٹتے ہیں. اولیاء اللہ جب ان پاکستان بر صغیر کے اندر آئے تو لوگوں کا عقیدہ مسلمان ہونے پہ اتنا کمزور تھا کہ اللہ کی وحدانیت اور وحدہ لا شریک کے حکم کے مطابق رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کے بعد آپ کی اولاد، پھر اصحاب، پھر اولیاء اکرام آ جاتے، مجتہدین بھی بیچ میں شامل حال ہوتے ہیں. اب لوگوں کا عقیدہ اس حد تک کمزور تھا دین کے حوالے سے، کیونکہ اس وقت پاک و ہند ایک تھا، اور ان کا جو ہم سے الگ سلسلہ ہے، جو ان کے اپنے مذہب ہیں، وہ مذہب ان کے اتنے زوراور تھے کہ مسلمان کا عقیدہ تو تھا پر اولیاء اللہ تک بڑا کمزور تھا. اب ہوا کچھ یوں کہ شاہ شمس تبریز سرکار حضرت سخی لال شہباز قلندر المعروف عثمان مروند، اب ان کی کیا ضرورت پڑ گئی ہے، دین میں ان کا کیا حصہ تھا؟ ان کے جو معجزات تھے، ان کے معجزات کا مطلب یہ تھا کہ اللہ کو دیکھو کہ وہ کتنا قریب آ کے وعدہ لا شریک زمین و آسمان کے فیصلے بدلتا ہے. اب ایک انسان جو بشر پیدا ہوا ہے آل بیت میں سے، اولاد رسول میں سے، وہ اپنے اللہ کے آگے التجا کر رہے ہیں، دیکھیں میرا اللہ کتنا غفور و رحیم ہے، کہ میرا اللہ اس کی بات کو کتنی ترجیح دیتے ہوئے کس حد تک میرا اللہ کرم فرماتا ہے کہ حضرت لال شہباز قلندر کے لاکھوں قصے ہیں، تاریخ موجود ہے. 77,000 ہندو آپ نے مسلمان کیا. شاہ شمس تبریز نے اپنا وجود سورج کے آگے رکھا، جلا دیا، جلا کے بوٹی بھنی ہوئی پیش کی کہ تیری رضائے ربی میں اپنے تن کو قربان کرتا ہوں. پر جب انہوں نے اپنا آپ قربان کیا اور انہوں نے اللہ کے آگے التجا کی، اور اس دور کے لوگ جو کہ عقیدہ سے کچھ کمزور تھے، جن کا عقیدہ پختہ نہ تھا، انہوں نے سوال کرنا شروع کر دیے، آپ کیا جانتے ہیں دین کے بارے میں؟ آپ نماز کیسے پڑھتے ہیں؟ آپ اللہ کی عبادت کیسے کرتے ہیں؟ تو اولیاء اللہ نے مختلف انداز سے پھر اپنا آپ جلا کر بنا کر بتایا کہ ہم اس طرح اللہ کی عبادت کرتے ہیں. اور پھر انہوں نے جو اللہ سے مانگا، جس کے لیے مانگا، وہ معجزہ بن کے رونما ہوا. آیا یہ ثابت ہو گیا کہ وہ وعدہ لا شریک اگر ایک انسان میں بھی بس جائے اور اس سے محبت عقیدت بن جائے اور اس بندے کا اور اللہ کا ایک روحانی رابطہ ہو جائے، تو پھر اللہ اس حد تک چلا جاتا ہے غفور و رحیم کہ وہ اس کو ولی بنا کر اس کے ہر فیصلے کو اپنا فیصلہ لے لیتا ہے. یہ فرق ہے جی. اب حضور بابا لال بادشاہ بھی اسی سلسلہ سے تعلق رکھتے ہوئے خطہ پٹوار کے اندر تحصیل مری میں تشریف لائے. آپ کے والد سید مردان شاہ سرکار بیابانی، پھر اس طرح ہمارا شجرہ جو ہے وہ یہاں سے 142 پشت تک چلا جاتا ہے اور چلا ہی جاتا ہے، اور وہ ختم ہونے کا نام وہ اولیاء اللہ کے سلسلے کے ساتھ جا ملتا ہے. بابا جی سرکار سب سے پہلے چلاگاہ میں تشریف لائے. جو آپ رستے میں آئیں لول ٹوپا سے اتریں سراسی کی جانب، نیو مری بازار سے پہلے ایک جگہ آتی ہے چلاگاہ. بابا جی چلاگاہ پہ تشریف فرما ہوئے. آپ جب یہاں آئے تو یہاں کے جو عقیدت مند تھے یا یہاں کے جو لوگ یا یہاں کے باسی تھے، ان کا اولیاء اللہ پہ اتنا عقیدہ نہ تھا. انہوں نے روز کا ایک سوال کھڑا کر لیا کہ آؤ جا کے دیکھتے ہیں کہ بابا جی کو کیا کیا پتا ہے، کیا کیا جانتے ہیں. اگر وہ اتنے اللہ کے قریب ہے، اللہ ان سے اتنا راضی ہے، تو چلو ہم ایسا سوال کریں گے، ایسی بات کریں گے کہ پتہ لگ جائے کہ یہ نعوذ باللہ من ذالک کا کوئی جادو، جس طرح کے آج بھی لوگ کہتے ہیں جی جادوگر ہوتے ہیں، میجکشن ہوتے ہیں، یہ نظر بند ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے میرے بھائی، یہ آپ کے اپنے دل کا ایک بغض ہے یا سوچ ہے، ہم اس کو بدل تو نہیں سکتے. اولیاء اللہ، اللہ کی رضا اور اللہ کی جزا بنے تو وہ اولیاء بنتا ہے، اور پھر اولیاء اللہ تب کہ اللہ کے حکم سے وہ اولیاء بنتا ہے. ایسا نہیں ہے
اللہ کے ولی کو بڑی تاثیر ہے. اللہ قرآن میں فرماتا ہے میرے ہاتھ نہیں, میری زبان نہیں, مجھے سوچو مت, میں وحدہ لا شریک, بے شک میں وحدہ لا شریک ہوں, میں سب کو پالنے والا ہوں, میرا کوئی مکان نہیں. یہ میرے اللہ کے فیصلے ہیں, یہ میرے اللہ کا حکم ہے. ہمارا ایمان ہے کہ جو فرمان قرآن ہے وہی جز قرآن, بس وہی ہمارے مسلمانوں کا اختتام ہے. قرآن کے الف لام سے والناس تک ہم ایک قدم بھی نہ باہر جا سکتے, نعوذ باللہ, نہ خدا ہمیں لے کے جائے. ہمارے دین اس پاک کلام پہ مکمل ہوتا ہے. اب ہم اسی کے درمیان رہ کے گفتگو کریں گے کہ اولیاء اللہ کا کیا تسلسل ہے قرآن پاک سے. یہ بڑی قیمتی چیزیں ہیں. آج کل کا دور ایسا ہے کہ جب بھی سوشل میڈیا پہ ہم دیکھتے ہیں مختلف پیر عظام, کوئی جھولے سے لٹک رہا ہوتا ہے, کوئی دم ڈال رہا ہوتا ہے, کوئی پھوکے لگا رہا ہوتا ہے, کوئی کیا کر رہا ہوتا ہے. یہ کون ہے اور اولیاء اللہ کون ہے؟ ان میں زمین و آسمان کا فرق ہے. یہ جو آج کل سوشل میڈیا پہ آپ احباب دیکھ رہے ہیں, یا جو لوگ اپنے آپ کو دعویٰ کر رہے ہیں میں یہ کر دوں گا, میں وہ کر, نعوذ باللہ من ذالکا, کرنے والا صرف میرا رب ذوالجلال کی ذات ہے. اور جو اولیاء اللہ ہیں وہ یہ نہیں تھے, یہ اولیاء اللہ نہیں ہے. یہ جو لوگ آج سوشل میڈیا پہ دعوے کر رہے ہیں یہ اولیاء اللہ نہیں ہے, نعوذ باللہ من ذالکا. اور نہ یہ کوئی پیر ہے, یہ ایک ڈھونگی ہے, ایک فراڈ ہے, کاروبار ہے. سب سے سستا کاروبار ان کو ملا یہ کہ چلو کسی ولی کی نسبت اپنے اوپر اوڑھ لیتے ہیں تو نظام چل جائے گا. یہ ایک صرف دنیا داری کی ایک ایسی سلسلہ لفظ میں نہیں لینا چاہوں گا, کسی کی دل آزاری ہو جائے گی, پر میں سچائی یہی ہے کہ یہ صرف فراڈ ہے. اولیاء اللہ اور چیز تھے, کہ آج کل کے پیر بالکل اور ہیں. یہ زمین اور آسمان کا فرق ہے. بابا جی سرکار جب چلاگاہ پہ تشریف فرما ہوئے, بڑا زمانہ قدیم سرکار وہاں رہے, بڑا زمانہ قدیم سرکار نے وہاں ڈیوٹی اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے کی. آپ میں سے کوئی ویور, کوئی دیکھنے والے دوست, کوئی بندہ پورے پاکستان میں یا پاکستان سے باہر جو عقیدت مند ہے, وہ ایک چیز میں سید عامر عباس کاظمی اس چیز کا آپ کے آگے التجا کروں گا, ثابت کر دیں کہ کبھی بابا جی نے کہا ہو کہ فلانے میرے پاس آؤ یا فلانے تم میرے پاس آؤ. آپ نے ہمیشہ سنا ہوگا کہ بابا جی بڑا سخت ناراض ہوا کرتے تھے, مارا کرتے تھے, سختی فرمایا کرتے تھے. آیا بابا جی کو سختی کرنے کی کیا ضرورت تھی؟ یہ بڑی وضاحتی بات ہے. وہ 12 مرتبہ اپنے بیٹے سید محمود حسین شاہ کاظمی سے ایک بات کیا کرتے تھے کہ ان لوگوں کو میرے سے دور کرے, مجھے اللہ کی عبادت نہیں کرنے دے رہے, کیونکہ ہم دنیا دار ہیں, ہم تو غرضی ہیں, ہمیں جہاں اپنی غرض ملے گی ہم اپنی غرض کے لیے جائیں گے. انسان کی فطرت ہے اس کی غرض وہ چھوڑتا نہیں ہے, خواہ وہ اس کو جہاں سے بھی مفاد مل جائے اس کی غرض پوری ہو وہ جاتا ہے. بابا جی اس وقت صرف سختی تب فرماتے تھے کہ یہ لوگ میرے قریب آتے ہیں, مجھے پریشان کرتے ہیں, سوال و جواب کے امتحان میں ڈال دیتے ہیں, میری عبادت میں خلل پیدا کرتے ہیں. تو بابا جی سرکار جب یہاں تشریف فرما ہوئے تو جو اس دور کے لوگ سرکار کے قریب تھے, سب نے, چند لوگ, ایک ایسا بھی ٹولہ تھا جنہوں نے نعوذ باللہ من ذالک سرکار کے بارے میں ایک رائے رکھی, کیا ہوا آج ہم سب جائیں گے, یہ کوئی اللہ کا ولی نہیں ہے, کوئی جادوگر ہے, نعوذ باللہ, آؤ ہم جا کے دیکھتے ہیں. اگر تو اللہ کا ولی ہوا تو اس کو ساری باتوں کا پتہ ہوگا, کیونکہ میں نے 2-3 موضوع آپ کے سامنے بیان کیے ہیں. اللہ کی وحدانیت کا بھی بیان کیا کہ اللہ کے ہاتھ نہیں پاؤں نہیں. اب وہ اور اس بات کے جواب کے تسلسل کو میں آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں. جب یہ سارے بابا جی کے قدموں میں پیش ہوئے تو بابا جی نے بڑے دور سے ان کو دیکھ کے فرمایا, او فلاں ولد فلاں کے بیٹے, او فلاں ولد فلاں کے بیٹے, ابھی کچھ دیر پہلے تم انہیں احباب میں بیٹھ کے کیا کہہ رہے تھے, کیا وہ لال شاہ کے پاس جائیں اور سوال کریں. اب یہ وہ کرامت تھی کہ وہ جو ایک ٹولہ سرکار کے پاس تشریف فرما ہوا اور گیا ایک سوالیہ نشان لے کے, جو بات انہوں نے اپنے گھر کی بابا جی کے چلاگاہ سے 8 کلومیٹر دور, وہ جب قریب پہنچے تو بغیر پوچھے ہی اس کا جواب ان کو ملنا شروع ہو گیا. وہ چند لوگ ہمارے علاقے میں مدفون بھی ہیں, ان کی اولادیں بھی, ابھی سارے لوگوں کی اولاد تو حیات ہے, چند لوگ یہی مدفون ہیں اور ان میں سے کچھ لوگ حیات بھی ہیں. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے بابا جی کے کرشموں کو دیکھنا شروع کر دیا. اب ایک سوالیہ نشان کھڑا ہوتا ہے کہ بابا لال شاہ کو کیا پتا تھا کہ کس نے اپنے گھر میں کیا بات کی ہے. اللہ تو وحدہ لا شریک ہے, سننے سنانے والا صرف میرا اللہ ہے, دینے والا صرف میرا اللہ ہے, اس کے علاوہ کوئی دے نہیں سکتا. البتہ ولی کا ایک کردار ضرور ہے کہ وہ اللہ کے آگے وکیل کا کردار ضرور ادا کرتا ہے, کیونکہ ہم میں دنیا دار. ولی اللہ کے لیے اپنے تن من وجود سر سے پاؤں تک اپنے رب کی عبادت میں چلا جاتا ہے اور اس کی زندگی کا مقصد صرف میرا اللہ ہوتا ہے. ہم لوگ غرضی ہیں,
ہم 5 وقت کی نماز پڑھ لیں, خدا میں ہدایت کرے اور خدا ہم پہ فضل کرے کہ ہم نماز بھی باقاعدگی سے پڑھ سکیں. ہم میں سے بڑے لوگ ایسے ہیں جو نماز کی پاسداری نہیں کر سکتے. خداوند کریم ان کو بھی اس چیز کا شعور عطا کرے کہ ہم 5 جگانہ نماز ادا کریں, اپنے رب کے آگے سجدہ گوں. اللہ کا ولی دن اور رات اللہ کی عبادت میں رہتا تھا. یہ فرق ہے ہم میں اور اللہ کے ولی میں. بابا جی سرکار کیسے ہزاروں لاکھوں معجزات ہیں. بات بڑی لمبی ہو جائے گی, آپ کو ایک مختصراً سی بات عرض کروں گا. بڑی دلچسپ بات ہے, اگر آپ کو توجہ ملی تو آپ نے اس بات کو سننا بھی اور سمجھنا بھی ہے. راجہ انار خان جن کا تعلق خطہ پوٹوہار کے ایک بڑے مشہور علاقہ گجر خان سے تھا. 19 کیونکہ انار بابا کی یہ زبانی گفتگو ہے, انہوں نے بابا جی سرکار کے قدموں میں اپنی زندگی کے 52 سال گزارے. ان کا تعلق گجر خان سے تھا اور وہ اب تقریباً فوت ہوئے بھی ان کو 2009 میں وہ وفات پائی انہوں نے, اور ان کی قبر بھی بامقام سراسی ہماری پردادی سرکار کے روزے کے ساتھ ہے. ان کا تعلق گجر خان سے تھا, راجپوت خاندان سے تھے جی, میناس راجپوت تھے. یہ اس دور کی بات ہے جب منگلا ڈیم کا کام شروع تھا اور منگلا ڈیم کی تعمیرات ہو رہی تھی. راجہ انار خان کی کچھ ربانی ایسی ہے, یہ آپ کے لیے بات کرنا تب ضروری ہے کہ ان کا تعلق کس خاندان سے تھا, یہ ایک بڑی مزے کی چیز ہوگی. راجہ انار خان بتاتے ہیں کہ سرکار میں صبح اٹھ کے جب گجر خان آیا تو شیب کرایا کرتے تھے, ایک آنا دیا کرتے تھے, شیب ہوتی تھی. تو میں گیا شیب کرانے. شاہ صاحب میں کبڈی کا جوان تھا, کیونکہ انار بابا کا ماشاءاللہ قد بڑا اونچا قد تھا. ابھی بھی ہم جتنے احباب بیٹھے ہم سے وہ تقریباً قداور بہت اچھی ہائٹ کے مالک تھے. پرانے دور کے راجپوت تھے. کبڈی شوق ہوتا تھا, نیزہ بازی اور بیل, یہی اس وقت کے نوابوں کے شوق ہوتے تھے. فرماتے ہیں انار خان بھائی شاہ صاحب جب میں شیپ کرانے گیا تو کچھ چند لوگ وہاں بیٹھے, ایک بندہ دوسرے سے گفتگو کر رہے کہ کل میں بابا جی کے پاس سے آئے, انہوں نے بڑا مارا. اب انار خان بڑا رک گئے, رک کے انہوں نے بڑی توجہ سے سننا شروع کر دیا. دوسرا جوان آگے سے جواب میں کہتا ہے کہ مجھے تو 22 دن بعد چھٹی ملی ہے, پر میرے ساتھ سرکار نے بڑی شفقت فرمائی. یہ اب گفتگو جو ہے راجہ انار خان کہہ رہے ہیں شاہ صاحب میں دور بیٹھے بڑی دلچسپی سے سن رہا تھا کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے اور کیا گفتگو ہو رہی ہے. کرتے کرتے انہوں نے گفتگو میں ایک لفظ کہا کہ میں جتنے سوال لے کر گیا تھا مجھے ان سب کا جواب مل گیا ہے. انار خان کہتے ہیں کہ شاہ صاحب میں یہ گفتگو سننے کے بعد 2 منٹ کے لیے پریشان حال ہو کر ان لوگوں سے مخاطب ہوا کہ جوان ہے جتنی گل کرنے پہ ہو, معذرت کہ میں پٹواری میں ہی بات کروں گا کیونکہ پٹواری کی بات ہے. چینل ہی اسانا شاہ صاحب پٹواری جی میں پٹواری جی گل وضاحت کرنا زیادہ ضروری. انار خان آخر کہ شاہ جی جس دن میں گجر خانوں یہ گل سنی تو میں انہوں بندے نے مخاطب ہوا کہ جوان گل سنو, دلہ نے حال بے شک میرا اللہ جاننا, بے شک, اور اسے کوئی شک نہیں, دل نے حال بے شک اللہ جاننا, فیصلہ اللہ نہ, بے شک میرے اللہ نہ فیصلے. جوان تسائیں جڑی گل کرنے پہ میرے دماغ کی چاہی نے. انار بابا آخرے سرکار بھائی میں کوئی اتنا اولیاء اللہ نال منصوب نہ سا, تو اتنا زیادہ سا کہ کوئی کسا دسیا پایا بھی نہیں سی کہ اولیاء اللہ نے کیا کرامت ہونی اور اولیاء اللہ نہ دین کیا حق آ اور کیا کردار آ. یہ بڑی دلچسپ چیز سی. انہاں 2 بندے آکھیا کہ رائے صاحب جان نہیں امان پائی ہے تو تساں موڑا ماڑی نے ہو تو تھے بڑے تگڑے ہو, تو رائے جی اساں تے تساں کہ بول نہ سکنے, سوال تساں بڑے ڈاڈے کیتے, ساڑا تو مرشد خانہ تو تساں کہ سا بولی کو نہ سکنے. جے مناسب سمجھو تو گچی آپ ہی تکی کنو کہ جے تساں بھائی سچ تو تساں اس چیز کی اقرار کریو, آنی گران دسیو, تو جے اساں نکلے ہاں غلط تو تساں جو فیصلہ کرچو سزا نہ صحیح قبول آ. انار خان آخرے شاہ جی میں ایک سوالیہ نشان بن گیا بھئی علاقے نے لوگوں میں گل کر سٹی, اس گلے تے میں قائم ہو گیا. میں کر کو نہ گیا سرکار, نہ میرے نال کوئی دعا بندہ. 3 بساں چلنیاں ہونیاں سیاں جڑیاں پیر بدائی اڈے آن کے کھلیاں سی. ایک بس جڑی او کشمیر رستے روانہ ہونی سی. راجہ انار خان آخرے شاہ جی راتی اس ٹائم بوستان خان نیازی نے اڈا ہونا سا پیر بدائی, اور کشمیر نے ٹائم ہونے سے 3. راجہ انار خان آخرے شاہ جی میں پہنچیا, شام پہ گئی, بس نہ پتا کیتا ہونا کہ جی بس چلی گی جوان صبح مل سی. صبح میں بس سے شاہ جی بیٹھا ہاں با مقام لوہ ٹوپا جڑا آج PF ایئر بیس ہے, اس کا نام لوہ ٹوپا. جی لوہ ٹوپا راجہ انار خان آخرے شاہ جی میں آ کے اترے ہاں, اور اس پوری بس گجر خانوں صرف کلا میں ہوں. تب میں یہ گل گجر خان نہ بندیاں نال کری چاہیا سیاں کہ تساں جتنی گفتگو کیتی ہے جھوٹ ہی, میں مننا نہ کہ بابا اور یہ جی چیز نہ راز جاننے ہوں, اے راز تے اللہ جاننا, تساں اے غلط بیانی نال کام کیتا.
इस सवालिया निशान तू राजा अनार खान टुर पे से लो टोपा ने मुकाम ते आके लथे राजा अनार खान आखने शाह जी ना कोई मी जाना ना मैं किसा की जानना ते नाल इतना भी कुछ सैदात ने बारे विच अदब भी नहीं सा जवान सा तगड़ा सा ते मनास राजपूत सरकार जरा जोरावर भी सा ते शाह जी मैं टुप्पे आन के बड़े उच्ची आवाज ने लेके लफ्ज पूछया भाई जवान इथे बाबा लाल शाह किथे है अनार बाबा आखने शाह जी मेरे को गुस्ताखी सी कि अदब नहीं तमीज नहीं सी आले बैत और औलिया अल्लाह ने बारे जानना ना सा एक वली ना किस तरह पूछी ना ये मिनी मैं उनको जरखाने वाले अंदाज विच बड़े मुदल्लल जी अंदाज विच पूछया तो क्योंकि राजपूत सा शाहजी राजपूती वजूद अंदर सी तो मैं मुंह चढ़ के पूछा ये लाल शाह कुत्थे उत्थे एक बाबा से उठला पर उन्हें जवाब दिता भाई जवान चल के बोलो ते बंदे जिथे टुरने पे ना तुसा भी टुर चलो जिस जगह जा बंदे खल सन तुसा उत्थे जाके आप ही नजारा तक किनसो तो पता लग रहा सी बाबा लाल शाह कौन है अनार बाबा आखना शाह जी ना मैं किसी की दसिया मैं कौन हाँ ना किसी माड़े को पूछया क्योंकि मैं टुप्पे ने मुकाम पर लफ्ज बड़ा तलखी नाल इस्तेमाल किया वो जो नाल चलने वाले थे वो वैसे ही माड़े तो बड़ी नफरत करने पे से कि को बड़ा गुस्ताख आ ते ना उन्हें माड़े नाल को गल की ना मैं उन्होंने नाल की जिस टाइम मैं चलागाह पहुंचे हाँ बाबा जी सरकार ने कोल तो बाबा सरकार बैठे हुए चेहरा मुबारक अपना मदीने वाले पास और इस हाल च बैठे और सरकार ने एक बाजू ना गोश पसरिया नाल पैबंद हो चुकिया सा और एक लत ना गोश अपने पट ना 22 साल इस अंदाज नाल बाबा जी चलागाह पर बैठे अपने रब अगे इबादत करने से राजा अनार खान आखने शाह जी जो मैं पहुंचे तो बंदे बड़े दूर बैठे थे हजारां की तादाद सी तो खामोशी बिल्कुल खामोशी जेड़ा जय अदब नाल बह रहा है पीछे हट के जिस टाइम मैं पहुंचे शाह जी तो उच्चा लंबा कद वै ते मुंडे ते चादर ते हाथ च बैत मैं अपने रखिया एक आवाज आई ओ गुजर खानिया लाल लिया पुत्रा क्या गुजर खान बई ते आखना से कि लाल शाह की पता कोई नहीं ये उन्हें नार खान आखना सरकार मेरी और बादशाह नहीं डायरेक्ट गुफ्तगू होनी पई सवाल गुजर खान सा जवाब मी बावेरों को लबना पिया ला मैं दसिया नहीं मैं कुथू आया मैं कौन हाँ माड़ा तलक केड़े गिराऊंगा या केड़ी गलू में इत्थे आया जो सरकार जाके मैं खलता आया तो बावेरानी एक आवाज आई ओ गुजर खानिया क्या आखना से कि लाल शाह की दिले ने हाल ने बारे विच इल्म नहीं ए लाल ने पुत्र की इधर की नीयत छो ये सरकार ने गुफ्तगू अनार बाबा आखने शाह जी गुस्ताखी तो मैं की सी टुप्पे ने मुकाम ऊपर भाई जिस तरह नाउज बिल्ला कोई दोस्त ना पूछना या कोई जातक जात कहना पूछना तो मैं सरकार ने बारे में लफ्ज़ एहतरामन इस्तेमाल नहीं किते तो सरकार ने जो ही हुक्म है ना कि निके की नीयत छो तो मी सरकार मरीदा तुसा ने इस तरह चाया जिस तरह खारी भी रूई चाहिए तो चाहे पता ही नहीं लगा कि वो पूरी मखलूक चाह के मी बावेर अगे पेश कर सकिया जो ही सरकार अगे मी उन्हें बनया छोड़िया तो बावेरा तू पोड़ी किला बाला तू हूँ सवाल पैदा होना पर उन्हें किस तरह पता था गुजर खान ना कौन आ गल किसने बारे में होनी पई या सरकार किसने बारे में गल करने पे एक बंदा दुआ ही पूछना तू गुजर खानू है दुआ त्रिया ही पूछना करने कराने पूरा पंडाल बोलिया पे असा कोई गुजर खान ना नहीं रह मैं ही कल आ गया तो जिस अंदाज में सरकार ने बारे में पूछया सा या गल की काफी लोग शक्का से कि इतना ऊंचा लंबा मनास राजपूत ही हो सकना वो ता सारे ने जहनी या बनया बई है राजपूत आ चाहो इसकी अनार बाबा आखने शाह जी अगर मैं पेश करिए सरकार अगर मैं पेश किया ने जिस दिन बादशाह मैं कोल गया तो बावेरा इथों मी पोड़ किंदा ये हूँ बड़ी काबिल गौर फिक्रा जी क्योंकि असा अनार बाबा नाल जिंदगी गुजारी साड़ी परवरिश असा स्कूल आना खड़ना राजा अनार खान किया आया राजा अनार खान कौन है ये गल बड़ी वजाहत करने वाली उसी और ये बड़ी दिलचस्प गल राजा साहब आखने कि शाह जी जिस टाइम सरकार ने बाला तू पोड़िया तो बड़ी खामोशी जी छा गई तो मेरे दिल च ख्याल आया कि मैं कबड्डी ना जवान मैं पूरे गुजरखाना ना मायनाज पहलवान ये हड्डियां ना टांचा मी कदे प्यू चंड नहीं मारी ते मी बाला तो पोड़ी किंदा क्योंकि सरकार मी कोई औलिया अल्लाह नाल इतना अदब या वाबस्तगी नहीं सी जवान खून सा शाह जी कोई इतने जहन अदब ना असा की किसा समझा है नहीं सा भाई औलिया अल्लाह ना क्या अदब होना तो मेरे शाह जी दिल च ख्याल आया कि इतने लोग तकड़े तो मैं गुजरखाने ना मनास राजपूत इतनी जी हड्डियां मुबारक सरकार ना वजूद ना मी बाला तू पोड़िया राजा अनार खान आखना शाह जी मैं 2 हाथ जमीन ते रखे ते पैरों नाल जोर लाया कि मैं सिर छुड़ा के पीछे हटा भाई ये केड़ी गल कि मारे बाल पोड़ी किंदे ने अनार बाबा आखने शाह जी मैं अपने वजूद ना पूरे हाथ रखी थले जोर ला मी ये महसूस हुआ कि सिर तू पैर तक मारे अंदर मेख लगी
किल लगी हुई, हल ना सका। 2-3 बार मैं जोर लाया तो मेरा दिल शाह जी तेज धड़का तो लगे कि मेरा वजूद उठे जाम हो गया। तो बाबर मुस्कुरा के आखिर गल मेरे दिले नहीं, तो बाबर मुस्कुरा के आखिर गुजर खान राजपूतिया असा भी कबड्डी जानने हैं। ये और सरकार ने गल ही, अनार खान ने दिल नहीं गल, सरकार ने लबा नहीं गल, ये दिल और लब ने दरमियान नहीं गुफ्तगू हुई। आया जिस टाइम अल्लाह ने रजा किसी औलिया अल्लाह भी शामिल हो गया तो फिर वो जबान अल्लाह पाक नहीं तो नहीं होनी, उस औलिया अल्लाह नहीं होनी, पर उसी तासीर अल्लाह मौजूद होगा। ये वो तासीर ही जिसकी आइनुल्लाह, यदुल्लाह, लिसानुल्लाह, ये जड़े लकबात मेरे अल्लाह ने जड़े दिते गए, ये वो लकबात है जिस टाइम अल्लाह किसी वली विच अपनी रजा शामिल करके ने तो वो जितनी भी उसकी गुफ्तार होनी वो अल्लाह की रजा नहीं गुफ्तार होनी। इस तरह औलिया अल्लाह एक आम आदमी तू अलग दर्जा रखने, एक आम आदमी तू अलग होनी हैसियत होनी। बाहर किस्सा बड़ा लंबा, राजा अनार खान ना मैं तुझे आखिया था दसा, राजा परवेज अशरफ साढ़े मुल्क पाकिस्तान ने एक ऐसा पुटवार ना भी और मुल्क पाकिस्तान ना एक ऐसा गयूर नाम राजा परवेज अशरफ की कौन नहीं जानना। राजे परवेज अशरफ ने गरायने से राजा अनार खान, इन्होंने तल्लक राजा साहब ने गराय नाल सा और राजा साहब ने बड़ी कुर्बत रखने से राय साहब ने छोटे भाई इमरान अशरफ, जावेद अशरफ, 2 शहजादे जड़े राय साहब ने छोटे भाई है, ये बड़े राय साहब इन्होंने आपस में बड़ी मोहब्बत ना तल्लक सा। राजा अनार खान जड़े ये राय साहब ने गरायने होने से और बड़े राय साहब ने बड़ा प्यार करने होने से। और राजा परवेज अशरफ साहब जिस टाइम 1996 सोशल एक्शन बोर्ड ने चेयरमैन बने तो राजा अनार खान की स्पेशल मिलने से आए इथे सुरासी कि असा ने इलाके ने एक मरीद होने से बावेरा कोल जिन्हें ना राजा अनार खान सा सरकार सा उन्हें मिलन आए। बाबा जी नाल भी राय साहब ने बड़ा कुर्ब ना रिश्ता सा, बेइंतहा बादशाह नाल प्यार करने से राय साहब आपने वालिद मरूम सरकार नाल बड़े मोहब्बत रखने से आज अल्हम्दुलिल्लाह राजा परवेज अशरफ जिस मुकाम पर बैठे मेरे अल्लाह ने करम नाल, मेरे आका ने करम नाल, उसी अल्लाह पाक ने हुक्म और नबी नी रजा और औलिया अल्लाह नी दुआ शामिल है। अल्लाह पाक उन्होंने इस तरह इजाफा फरमाया, अल्लाह पाक सारे की सलामत रखे, शादो आबाद रखे। इसी तरीके ना अयूब खान सा गल करो तो बड़ी लंबी हो जानी। अयूब खान ना बड़ा प्यार सा सरकार नाल, बड़ी अकीदत सी। ये जड़ी लाल मस्जिद तुसा इस्लामाबाद तकने हो, ये लाल मस्जिद अयूब खान ने दौर च बनी, अयूब खान ने दौर च बनी। तुसा इसकी सर्च करो, चेक करो, हिस्ट्री में जाओ। अयूब खान बाबा जी सरकार ने अकीदत अपने मुर्शद कामिल ने नाए तू लाल मस्जिद बनाई इस्लामाबाद। अयूब खान क्योंकि सरकार को जिस टाइम आए तो पहली मरतबा जिस टाइम तशरीफ फरमा हुए उस टाइम खान साहब 10 कोर कमांडेंट से सरकार ने बड़ा अकीदत ना रिश्ता सा, बड़ी मार्फत ना रिश्ता सा। अयूब खान ने एक अकीदत ना ऐसा खूबसूरत मुकाम सा कि वो हर जुमरात अपने बच्चियां नाल और अपनी अहलिया नाल सरकार ने कदम च हाजिर होने से बाकायदा लंगर पका के आना, घरों खाना बनाना, लंगर खाने की आखने। असा आम आदमी एक दूसरे की खवाइयत वो खाना होना और रोटी होनी, किसी औलिया अल्लाह से खड़िए तो उसकी लफ्ज एहतरामन लंगर आख्या किचना, क्योंकि असा ये ना आख सकने कि एक वली अस कुछ पका के खड़िया जी असा भावे की रोटी खवानी। ये अजकल की गुफ्तगू तो उस दौर की गुफ्तगू भी बड़ा फर्क आ। उस दौर जो आम अमूमन लोग रहने से ग्राम उन्होंने गुफ्तगू ना म्यार बड़ा अदबाना होना सा, बड़ा इखलाकी होना सा। अजकल ने दौर निहायत माजरत सारे नहीं, अजकल ना कुछ दौर ने ऐसे भी लोग आ गए हेलो तो आए तो बगैर गाल ही नहीं कर रहे, हावर यू टाटा करने। उस दौर की है कुछ नहीं होना था, उस दौर खालस लोग होने से आजकल तुसा किसी राह गुजर के आखो ना जी पापा अस्सलाम वालेकुम तो करी देखने मैंने आपको पहचाना नहीं, थोड़ा माड़े तक कोई कम आ जाए तुम इस्लाम कीता। हुण दौर ये आ गया कि इंसानियत बड़ी कम रह गई। सलाम तो इस्लाम न जुज़ा और फरमान है कि आप एक दूसरे को मुसाफा कीजिए और सलाम कीजिए। हुण जे तुसा किसी इस्लाम आखो बाहर बाजार तो तुसे 10 मिनट कुर्सी ते नाल पुछी तुम्हारे नाल सलाम दुआ कीती वे या तो कोई कम आई या तुम्हारे सिर पे आए। हुण ये हालत आ गई, वक्त दौर बदलने ना लोगों ने अकीदे भी बड़े कमजोर हो गए। अल्लाह तबारक व तआला मुल्क पाकिस्तान की खैर फरमाए और अल्लाह तबारक व तआला ने सदके नाल बड़ी तवील और लम्बियां गल्लां करने की बड़ा दिल करना पड़े। सारे मेहमान है और भी ज़ायरीन इत्थे बैठे उन्हां नाल भी गलबात करनी ते किसा मुख्तसरन तुसां सारे लोग जेड़े तकने वाले हो साढ़े लफ्ज़ किसी जगह किसी ने दिल आजारी वै, किसी बंदे ने दिल शिकनी वै, कोई बंदा नाराज वै, कोई बंदा खफा वै तो उसको मैं माफी चाहना है। माजरत होनी है अजकल के दौर पुराने दौर च असां ने म्यू साढ़े वालदैन ने दिखिया भी आ सुनिया भी आ, उन्होंने सारी तरबियत भी की
کہ پتر کدے بھی معافی منگنے ہو سید ہو چکے ہو یا کدے انکار نہ کرے ہو, کدے کوئی گل کرو بھی تو لفظ معافی نہ ضرور استعمال کرے ہو کہ کسی نے عقیدے کی, کسی نے احترام کی, کسی نے قوم کی, کسی نے منصب کی کوئی گلہ نہ چاہے تساں تو اساں پھر بھی ایک مرتبہ معافی چاہساں اور جانے آخری گزارش کرساں. اولیاء اللہ نے درگاہ موجود ہیں, اولاداں موجود ہیں, ہر اولاد نہ اپنا فیل ہے. آیا یہ ان اساں کی تکنا کہ ساری حیثیت اور اوقات کیا ہی اور کس اوقات نے ایسا مالک یا کس حیثیت نے ایسا مالک. میں اپنی گل کرتا, میں کسی اور گل نہ کرن لگا اور نہ ہی میں کسی نے دل آزاری کرنا چاہنا ہے, ایسا نہیں ہے. میں سید عامر عباس شاہ کاظمی سیدات ہاں, سید وقار علی شاہ کاظم مرحوم نہ میں بیٹا ہاں. میں اج اپنی گل کرتا میں بابے جی نہ پڑھ پوتا ہاں. ہماری کوئی حیثیت نہیں, کوئی اوقات نہیں. ہماری جتنی شناخت تھی آل بیت تو ہی اور بابا لال بادشاہ تو. میں ہمیشہ خیال کیتا کہ میں سرکار نے جڑی نسبت نہیں مجھے تو تسا لوگ میں عزت کرنے ہو, پیار کرنے ہو, احترام دینے ہو, اس کی ہمیشہ قائم رکھا. اور انشاءاللہ ہمارا وعدہ بھی اور ہماری انشاءاللہ کوشش رہتی کہ ہماری آنے والی نسل بھی اس احترام کی قائم رکھے. ساری حیثیت ساری اوقات کچھ بھی نہیں میرا جان. سارے لوگ تکنے والے پر آئے ہو, بزرگ ہو, دوست ہو, شرفا بڑے مہربان ہو. اساں تے سرکار نے نسبت نال جینے ہاں. خداوند کریم تساں نے عقیدیاں کی سلامت رکھا ہے تو خدا تساں نے ادب کی قائم و دائم رکھا ہے. جہاں تک انشاءاللہ جینا ہے میں تساں نے ڈیوٹی کرنا رہساں اور خدمت کرنا رہساں. رہی گل اولیاء کرام نے مزارات پر جڑے آج کل نے مختلف قسم نے سوشل میڈیا پر کسے سامنے چنے پہ ویڈیو سامنے چنیاں پیاں, یہ ہر بندے نہ بھائی اپنا فیل ہونا. یہ ہر بندے کی تکنا چاہیے, سوچنا چاہیے کہ پہلی گل کہ میں آل بیت ہی چھوں, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نہیں آل ہی چھوں. پھر سارا رشتہ اور تعلق اولیاء اللہ نال وی. لازمی گل ہی کہ اساں کی لوکاں بڑا واضح عام آدمی تو سارا جڑا عقیدہ یا سارے جڑا تکنا وہ بالکل منفرد ہو گچنا. لوگ زیادہ غور نال تکڑے, لوگ زیادہ توجہ دینے, فالو کرنے. بھائی یار ایک پیر ایک کامل نے بیٹے, ایک اللہ نے ولی نے بیٹے. میں اگے بھی ایک تقریر کی تھی چنیوں نے مقام اوپر کہ سید اور پیر جو بھی بڑا فرق ہونا. پیر جس طرح کے جناب ہمارے کو بیٹھے, یہ تو شاہ جی باقی ظاہرین بیٹھے, راجہ ہوئی گیا, چودھری ہوئی گیا, تنیال ہوئی گیا, شیخ اور کوئی برادری, انہیں جو اگر کسی پر اللہ نے رضا شامل ہو گچا اور شامل حال ہوئے وہ اپنے نائے نال پیر لکھا سکنے, وہ اپنے نائے نال پیر لکھا سکنے, سید نہیں بن سکنے. سید فقیر وچ اگر کوئی بندہ اولیاء اللہ ہونا, اللہ پاک کی رضا شامل ہو گچنی, اللہ کی خوشنودی نال اس کی علم عطا ہو گچنا, اس نے نائے نال تو سید تھیا ہی تھیا, شاہ بھی تھیا ہی تھیا, وہ گل تو پونی. پر جے کسی راجے کی اللہ ہوئے عطا کرنا تو راجہ سید نہیں بن سکنا, وہ اپنے نائے نال لاسی پیر. سید تے پیر زمین اور آسمان نہ فرق ہے. اسا اپنے نائے نال پیر لا نہ سکنے, تے جے امت جو کسی بندے کی اللہ عطا کر سکنا وہ پیر بن سکنا, سید بن نہیں سکنا. یہ ویڈیو ہماری پہلے بھی چنے والی پئی بھی ایک جانے گزارش کرساں, اپنے اللہ تے اعتقاد رکھو. پاک نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے ادب وچ اپنی زندگی کی گزارو, انہوں نے سیرت پر عمل کرو اور آل بیت نال محبت کرو جہاں قرآن نہ فیصلہ, اور اولیاء اللہ نہ احترام کرو. اساں قطعی طور تک کسی نے عقیدے کی آج دن تک, کسی نے ایمان کی, کسی نے جز کی, کدے بھی اللہ سے اوقات نہ دے کہ اساں اتنی اوقات بھی ہے کہ اساں کوئی نظریہ ایسا رکھی ہے جس تو کسی نے دل آزاری ہے. اساں سب نہ احترام کرنے ہاں اور جہاں تک جنہیں احترام کرنے رہساں. پر تساں تکڑے والے دوستاں کی گزارش ہی اصل اور نقل نہ فرق ضرور کریا کرو. گل کرنے تو پہلے ضرور سوچو کہ آیا یہ گل کسی ایک فرد واسطے یا اجتماعی. ہر بندے نے اپنا اپنا فیل ہونا, ہر بندہ اپنے اپنے فیل نہ مالک ہونا, کوئی کسی کی روک نہیں سکنا, کسی کی ڈک نہیں سکنا. آج کل نے دور ہی تساں تکڑے والے دوست آکسو شاہ جی اتنی وضاحت کیتی نے تو کچھ اور چیزاں واضح نہیں کیتی نے, تو اس نے جواب میں دبے الفاظ ہی دیساں. بھائی حالات آج کل نہیں ہے کہ بندہ سکے پراؤ کی بھی آخے نا کہ پاپا اج ادھر نہیں گچنا ادھر گچنا, 5 منٹ پاپا اور بھی شکا پی گچنے کہ قدرہ مارنا واردات نہیں کروں گا. حضور وقت بدل گئے, ان کوئی کسی پر اپنا آپ ظاہر نہیں کر سکنا یا اس کی اپنی گرفت نہیں رکھ سکنا. ہر بندہ اپنی مرضی نہ مالک کا. اتنا جو بندہ جیا جا فیل کر سی وہ جائی عوام فیصلہ کر سی. عوام ساڑھے تو بہت قیمتی ہے, بہت بصیرت رکھنے والے لوگ کے, قابل علم ہے, قابل سرائش ہے. تو سن لوگوں اللہ عزت اور زندگی اور صحت دیا ہے. خوش رہو, سلامت رہو, اور اللہ پاک پاکستان کی حفاظت فرمائے, مولا ایران کی فتح نصیب کرے, اور فلسطین نے مسلمانہ کی اللہ نصرت اور فتح عطا کرے. جی ویوز تساں سنی ہو سی
ਸਜਾਦਾ ਨਸ਼ੀਨ ਲਾਲ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਰਕਾਰ ਕਲੰਦਰ ਬਿਆਬਾਨੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਗਦੀ ਨਸ਼ੀਨ ਸੈयद ਅਮਰ ਅਬਾਸ ਕਾਜ਼ਮੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਫੀਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਵਿੱਚ ਔਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਨਫੀਸ ਸ਼ਖਸੀਅਤ माशाल्लाह इन्ना ਜਿਹੜੀ है अल्लाह नी वादा नियत रसूल पाक की रिसालत और अहले बैत नी अजमत और औलिया अल्लाह नी शान पर बड़े सोहने अल्फाज विच ਜਿਹੜਾ ਵਾ गुफ्तगू कीती है ते उम्मीद है तुसां की पसंद आई होसी ते इसे नाल तुसां कोलों इजाजत चाहसां जिंदगी रही ते फिर मिलसां किसी और वीडियो नाल अगली वीडियो तक अल्लाह हाफिज।